عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ موسم کا اعلان چاند چاہنے شیخ عبدالقادر جانے، شیخ عبدالقادر جانے، سنی چورا مادا کھلی، چور عبدال گئی نظر چاہنے، شیخ عبدالقادر میانے، شیخ عبدالقادر میانے، انبیاء ان خندی راز داری، انبیاء سردار، اولیاء ان خندی سردار، سوری عالم حضور ماری چانے، سوری عالم حضور ماری چانے، شیخ عبدالقادر میانے، شیخ میانے، دستگیرو چمز نات بانی، دستگیرو چمز نات بانی، ہونا اسی نظر سانی، ہونا اسی نظر سانی، باغد مطل فلی نظر چانی، فلی نظر چانی، شیخ عبدالقادر میانے، شیخ عبدالقادر میانے، لا چارن دیتو نظرا، لا چارن دیتو نظر چانی، شیخ عبدالقادر میانے، دستواتم ظلم میں بے قراری، دیرواتم ظلم میں بے قراری، حل مشکل آنے، شیخ عبدالقادر میانے، سنگا شس نیرے با نظرے، سنگا شس نیرے با نظرے، آشام پیر واجم خبرے، آشام پیر واجم بسم الله الرحمن الرحيم نرد عبد المجيد بسيكي تيجس مروزا قمر دين وارشا يتي أستاني أولياء قمر دين سو أمش ما أسيت سات سو إمشي باشا سيد كشيل إمشي باشا سيد أمي أمن غربار فروغوت أمن آية فروغوت أمش كشيل مازن دين إسلام فلان كودرنا جايز يتي مريا سيد يو مريا جايز يمزيار جايز آتش غني جي دسام برني غني بريس وارشوا يدي بودو منان كشيل يت باس ده غام شت أمي بيت یہ چھ یوان ونکس من قبت نعت کنی درود اسکار یوان پارن کیاز یور چھ واریاہ پست ادکار ول یوان واریاہ چیز پست ادکار واریاہ نرائے حاجت انشاءاللہ نمان یہ قدیم یاران حاجت او چھ دعا کران تمام انسان ای قدر جوان چھ کشورت من مول بین ایم چھ دعا کران یہ چھ یہ بورد چھ یوان یہ چھ آسان ہر کان یوان ہر کان تابکو یوان یہ چھن بنگش کو یور یوان کیاز ویدیا شاپ چلا یہ چھ چاہی ہم باتو باتو کے انتظام چاہیں انتظام شیئے تھے بڑے اعتقاد سان سے یہاں یہ چھ ماجی بین یہاں دوری کرائی تھے اسلام شریف السلام کیا یہ چھ اعتقاد بولی یہاں اب باری ہم رائی تھے حاجت انشاءاللہ رحمہ یہ دیا پوری نرسانی وائی کیا یور شیون ایمان جائیں چھ پور بھی اس کاری کیا اچھ پاس تھی یکی پاس تھی یکی انسانی ہو تمام انگسان